माँ बनकर मुझे इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि क्यों माँ का रुतबा इतना बड़ा होता है। माँ अपने बच्चे के लिए कितनी कुर्बानियाँ देती है, उसके लिए अपना सुकून, अपनी नींद खराब करती है। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनें। तो कैसी हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक होंगी। अच्छा, आज ना मैं कुछ आप लोगों के साथ अपनी दिल की बातें करूंगी। और मेरे जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उन्होंने अंजिश की बर्थ का व्लॉग बिल्कुल नहीं देखा होगा, तो मैंने सोचा मैं दोबारा से अपलोड करती हूँ, क्योंकि ये व्लॉग ना मैं रिसेंटली डिलीट कर चुकी थी, क्योंकि यूट्यूब पे मेरे साथ ना कोई रीयूज्ड कंटेंट का मसला आ रहा था। और ये इतनी प्रीशियस वीडियो थी, मैं नहीं चाहती थी कि ये यूट्यूब पे हो ही ना, क्योंकि मैंने बड़े प्यार से बनाया था और बनवाया था। अच्छा, जब मुझे बरीरा हुई थी ना उस टाइम जो है, क्योंकि जब मेरा बेटा गया था मुराद, उसके फ़ौरन बाद मुझे प्रेगनेंसी हो गई थी 2 मंथ के बाद ही। अच्छा, अभी ना फजर का टाइम होने वाला है, अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, लेकिन मैं इस वजह से मैं ये कहूँगी कि मैं कभी झूठ नहीं बोलूँगी एक अल्फाज भी। तो उस टाइम मेरा सारा ये था, क्योंकि रिसेंटली ना मेरा बेटा गया हुआ था और प्रेगनेंसी हो गई थी। उस टाइम भी मुझे ये था, क्योंकि सारा मेरा कुछ भी था, सब कुछ मेरा बेटा ही था, क्योंकि ज़िमिल के बाद ना वो बेटा, अभी वो अगर होता तो माशाल्लाह से 5 साल का होता। तो मुझे बिल्कुल भी ये नहीं था कि बेटा हो, क्योंकि मुझे यही था कि मुझे अपना वही मुराद चाहिए, मुझे कहीं से भी ना कोई ला कर दे। अच्छा, ये बातें बहुत डीप हैं, ये कोई भी नहीं समझ सकता, लेकिन वो ज़रूर समझ सकते हैं जिन्होंने अपनी औलाद खोई है। अच्छा, शेयर जो आज मैं करने लगी हूँ वो कुछ ये बातें हैं कि स्टार्टिंग में जब मैंने यूट्यूब बनाया था ना, मुझे ये होता था कि मैं आप लोगों के साथ या लोगों के साथ सिर्फ अपनी हैप्पी मोमेंट शेयर करूँ ना, इस तरह के जो व्लॉग्स होते हैं हैप्पी वाले, जो ये वाली रूटीन शेयर करूँ, कोई दुख वाली बात ना करूँ। अच्छा, शेयर ना करने की वजह वो क्या थी? वो ये थी कि देखें, आपकी ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स होते रहते हैं, आपकी ज़िंदगी में अच्छे लोग भी होते हैं और बुरे लोग भी होते हैं। हर हर इंसान के पीछे हासदीन भी होते हैं और प्यार करने वाले भी होते हैं। ये इफ़ेक्ट है, मैं जो भी बात कहती हूँ रियलिटी बेस करती हूँ, ठीक है ना, कोई इधर उधर की बात नहीं करती। तो मुझे ये लोगों का बहुत बड़ा ना डर होता था कि वो कहीं खुश ना हो जाए। आज भी ऐसे लोग होते हैं जो कि ना आपके दुख के साथ ना खुश होते, तो मुझे नहीं होता था कि मैं अपनी वीकनेस शेयर करूं। लेकिन आज मैं खुद को इतना स्ट्रॉन्ग फील करती हूँ, मैं सारी बातें सोशल मीडिया पे ना आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। वो ये वजह है उसकी सबसे बड़ी, अगर आज मैं कहीं से सुनती हूँ कि मैंने अपना कोई ना दुख किसी से के साथ शेयर किया है, या किसी को मेरे दुख का पता चल गया है, तो अगले से मुझे कहीं से पता चलता है ना, मैं डबल स्ट्रॉन्ग हो जाती हूँ। ये खुदा की तरफ से मैं कहती हूँ, मेरे लिए एक नेमत है। काफ़ी लोग ऐसे होते हैं उनको ना कुछ पता चलता है कि फ़लाँ शख्स को ना वो तुम्हारे दुख का मजाक उड़ा रहा था, या तंज़ा लहजे में कुछ पीठ पीछे बातें कर रहा था, तो आप ना और ज़्यादा वीक हो जाते हो। लेकिन मेरे साथ ये मसला, मैं स्ट्रॉन्ग हो जाती हूँ। अच्छा, कुछ वीडियोस मैंने बनाई, कुछ मैंने ना एक बेटियों पे वीडियो बनाई थी, तो काफ़ी लोग जिनको मेरे खुद के अपने घर वाले में भी कह सकते हैं, उनको गलतफहमी हो गई थी कि आप हमें कह रहे हैं ये, हम तो दुआ करते हैं कि आपको बेटा हो जाए। अच्छा, यहाँ पे मैं एक कुछ अल्फाज कहूँगी जो ये कहती हैं कि हम तो दुआ करती हैं आपको तो बेटा हो जाए, तंज़ा लहजे में। तो उनके लिए मेरा एक मैसेज है, उनके लिए नहीं बल्कि आप सबके लिए, कि जब आपके ऊपर इतनी ज़्यादा आज़माइशें आ जाती हैं ना अल्लाह की तरफ से, फिर आपको किसी की भी दुआ की नीड नहीं होती, क्योंकि वो आपका मामला सिर्फ़ अल्लाह के पास होता है और आपके पास। हम अल्लाह के पास ना कनेक्ट होते हैं, हम नमाज़ पढ़ें ना पढ़ें, हम कुछ करें ना करें ना, लेकिन हमारा फ़ैसला अल्लाह के पास होता है जब इस तरह की बड़ी-बड़ी आज़माइशें आपके ऊपर आ जाती हैं, ठीक है? फिर कोई भी नीड नहीं होती कि हमें, कि ना ही किसी की दिलासे की ज़रूरत होती है और ना ही किसी दुआ की। अच्छा, मैं आपको यहाँ पे ये भी बात कहूँगी, जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने को ना जेल में डाला गया था, उनके ऊपर इतनी बड़ी आज़माइश आई हुई थी, और उन्होंने क्या किया था, अगर आपने वो मूवी नहीं देखी तो वो भी देख लें। हज़रत यूसुफ़ की जो है आप हिस्ट्री पढ़ सकते हैं। तो उन्होंने किसी को वहाँ पे मदद के लिए पैगाम भिजवाया था कि फ़लाँ बादशाह को कहें कि मेरे मेरे लिए ना मदद कर लें, और जो है मैं बड़ी मुसीबत हूँ। तो उसी वक़्त उसको, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ना यह ख़्याल आया कि मैंने ऐसा क्यों कहा, मैंने उनको मदद के लिए कह दिया। तो वहीं पे वो सजदा करके रोते हैं, तौबा करते हैं। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें, और अल्लाह पाक वहीं पे भी फ़रमाते हैं कि अगर तू जो है तौबा ना करता तो मैं तुम्हें उससे भी बड़ी सज़ा देता या तुमसे नाराज़ हो जाता। तो यहाँ से अंदाज़ा आप लगा लें, हम किसी को मदद के लिए नहीं कह सकते, तो हम कौन होते हैं कि हर किसी को कहें कि हमारे लिए दुआ करें। हाँ, अगर दिल से दुआ करता है, और हम किसी को ये नहीं कह सकते कि जो है हम तो आपके लिए दुआ करते हैं आपको बेटा
بیٹا ہو یا بیٹی ہو، ٹھیک ہے، بیٹیاں بھی آپ کی اولاد ہیں، بیٹے بھی آپ کی اولاد ہیں۔ اگر اللہ پاک آپ سے اولاد لے لیتا ہے تو اس کا دکھ نہ کریں، کیونکہ وہ فیصلہ آپ کے رب کے پاس ہے۔ اور اللہ پاک ان ساری ماؤں کو میرے دل سے دعا جن نے اپنے اولاد کھوئی، اللہ پاک ان کو اتنی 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 میں کہتی ہوں نا پاور دے جتنی آج میں پاورفل ہوں۔ اگر مجھے پتہ بھی چلتا ہے نا کہ فلاں شخص جو ہے بڑا میرے دکھ کے ساتھ بڑا خوش ہو رہا ہے، تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ میں اللہ پاک سے یہ کہتی ہوں کہ اللہ پاک تو نے مجھے اتنے دکھوں کے ساتھ نوازا، ایسے ایسے مجھے دکھ دیے کہ لوگ سن کر خوش ہو رہے ہیں، اور اس کا موازنہ اللہ پاک نے مجھے ایسا دینا ہے کہ وہی لوگ نا میں کہتی ہوں منہ پہ ٹیپ رکھ کے بیٹھ جانا ہے۔ تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آج میں بہت اسٹرانگ ہوں الحمدللہ۔ میں ابھی یہی الفاظ کہوں گی کہ اللہ پاک اگر میرے نصیب میں لکھا ہوگا تو اللہ پاک نا مجھے ضرور بیٹا دے گا، اگر نہیں دیتا تو اس میں بھی میں بہت زیادہ خوش ہوں، اور الحمدللہ الحمدللہ میں اپنے بیٹیوں کے ساتھ بہت خوش ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے ان بیٹیوں کے ساتھ نوازا۔ اگر ہو سکتا ہے جب میرا بیٹا گیا تھا مراد، اگر ہو سکتا ہے میں بھی اللہ اگر چاہتا تو مجھے بریرہ بھی نہ ہوتی، مجھے انزش بھی نہ ہوتی، مجھے اسٹل صرف زمل ہی ہوتی، لیکن اللہ پاک نے مجھے نا نعمتوں سے نوازا۔ اچھا جی، یہاں پہ یہ کافی ویڈیوز میں کہہ چکی ہوں، لیکن دوبارہ میں الفاظ نہ دہراؤں کیونکہ یہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے، اور قرآن میں نا واضح الفاظ میں لکھا بھی گیا ہے، میں جس کو بیٹا دوں میری مرضی، میں جس کو بیٹی دوں میری مرضی، اور جس کو میں بانجھ رکھوں وہ میری مرضی۔ تو ہم انسانوں کی کیا اوقات ہوتی ہے، اور میں نے نہ ہی کسی کو نا کبھی الحمدللہ میں کہتی ہوں، میں خود اس بات میں نا پراؤڈ نہیں کرنا چاہتی، لیکن میں پراؤڈلی کہتی ہوں کہ میرے دل میں نا کبھی کسی کے لیے نہ کوئی کینہ ہوتا ہے نہ کوئی بغض ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک مجھ سے کس طرح سے ناراض ہو سکتا ہے؟ بالکل میں کہتی ہوں بالکل بھی نہیں۔ اگر آپ 5 وقتی نماز پڑھتے ہیں، اگر آپ نا اتنے زیادہ نیک ہیں کہ آپ اٹھتے بھی ہیں تو ثواب کر کے اٹھتے ہیں، اگر بیٹھتے بھی ہیں تو ثواب کر کے بیٹھتے ہیں، لیکن جب تک آپ اپنی دل کو صاف نہیں رکھیں گے تب تک میں کہتی ہوں آپ کی نہ نمازیں کام کی ہیں نہ آپ کے صدقے کام کے ہیں، کچھ بھی نہیں۔ تو بس اپنی دل صاف رکھیں، کسی کی دل نہ دکھائیں، اور نہ ہی میں نے کبھی کسی کا دل دکھایا ہے۔ اور اگر کسی کو جو ہے نا میری کسی بھی بات سے یا میری کسی ویڈیو سے جو ہے دکھ پہنچتا ہے تو اس کے لیے میں معذرت کرتی ہوں۔ تو یہاں پہ نا میں واک کر رہی تھی جب مجھے انزش ہوئی تھی، اور یہاں پہ یقین کریں آج نا مجھے احساس ہوا تھا، کیونکہ اسٹل انزش کی پوری پریگننسی میں نا مجھے یہ فیل ہو رہا تھا، کیونکہ بریرہ جب تھی نا مجھے یہ نہیں تھا کہ مجھے مراد ہو، کیونکہ میں اس وقت یہ چاہتی تھی کہ مجھے نا بس کہیں سے بھی اپنا مراد ہی لا دو، مجھے اور بیٹا نہیں چاہیے۔ لیکن انزش کے باری یہ ہوا کہ مجھے بہت زیادہ تھا کہ بیٹا ہو، لیکن اور مجھے اتنا اندازہ نہیں تھا کہ جب انزش ہو جائے گی اور مجھے اتنی عزیز ہو جائے گی، ساری مائیں ایسے ہی کہتی ہیں کہ ہمیں نا سارے بچے عزیز ہیں، لیکن یہاں پہ میں کہوں گی مجھے سارے بچوں سے انزش بہت زیادہ عزیز ہے، کیونکہ مجھے بالکل بھی نہیں تھا کہ جب ڈیورنگ پریگننسی کہ مجھے انزش نہ پیاری ہوگی، میں امی کو کہوں گی کہ میں کسی کو دے دوں گی، لیکن توبہ کرتی ہوں میں اللہ پاک سے، اللہ پاک اگر دے تو اس کی مرضی، نہ دے تب بھی اس کی مرضی۔ اور انزش کا ویٹ اتنا، کیونکہ میں نے بہت زیادہ ڈپریشن انزائٹی میں چلی گئی تھی، تو انزش کا جو ویٹ تھا نا بہت بہت کم تھا۔ تو یہ اس کا شاید دوسرا یا تیسرا دن ہوگا، اور یہاں پہ میرا 4 سی سیکشن ہوا تھا۔ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ آپ کا نا 5 سی سیکشن نہیں ہوگا، لیکن ان کو میں نے کہا کہ آپ نا دیکھیں اگر گنجائش رہتی ہے تو آپ نے 5 سی سیکشن کرنا ہے، کیونکہ بہنوں کے لیے اگر بھائی ہو جاتا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نصیب میں لکھا ہو تو میری آج بھی دعا ہے، میں خود دعا کروں گی کہ اللہ پاک مجھے بیٹے کے ساتھ نوازے، اگر نہیں تو وہ بھی اللہ کے ہی فیصلے، دینے والی وہ ذات ہے، ٹھیک ہے، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ دیکھیں انزش بہت زیادہ ویک تھی، اس کا ویٹ شاید 2.5 تھا شاید، ہاں اتنا تھا، ابھی مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں لیکن اتنا تھا، بہت زیادہ ویک تھی۔ تو جیسے تیسے کر کے اس کی میں نے اچھی وہ کیا کہتے ہیں پال پوس کے اس کو نا ابھی بڑا کیا ہے ماشاءاللہ سے، اب بالکل صحیح ہو گئی۔ اور کافی میری پیاری بہنیں جو پوچھتی ہیں کہ آپ نا انزش کو فارمولا ملک دیتی ہو، جی نہیں بالکل بھی نہیں، وہ بالکل ابھی نا مدر فیڈ پہ ہے، اور یہاں پہ انزش بالکل جو ہے نا وہ تھی کیا کہتے ہیں بہت زیادہ ویک تھی نا، اس کو میں سرسوں کے تیل کے ساتھ بڑھانا رج کے کہتے ہیں نا وہ مالش کی تھی، میں نے مالش کی ایک ویڈیو بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی۔ تو بس یہ تھا ایک پیارا سا چھوٹا سا ولاگ جو کہ میں نے سوچا میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی میموری شیئر کروں۔ اچھا، جو کافی پوچھ بھی رہی تھی کہ آپ کا اب سی سیکشن نہیں ہوگا، اچھا ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ کا ایک لاسٹ ہوگا،
تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک کہ وہ بھی اللہ پاک سے دعا ہے. اگر آپ کس کے لیے دعا کرتے ہیں تو دل سے دعا کریں، نہ کہ اگلے کو بتائیں کہ ہم آپ کے لیے تو دعائیں کرتے ہیں. اور پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نا اپنے رشتہ داروں کے لیے برا بھلا کیوں کہتی ہیں. اچھا میں برا بھلا کسی کے لیے بھی نہیں کہتی، بس ریالٹی جو ہے نا فیکٹ جو ہوتے ہیں میں ان پہ بات کرتی ہوں. تو اللہ پاک سب کو خوش رہے. اللہ پاک جن کو بیٹے دیے ہیں تو اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دے. جن کے پاس بیٹیاں ہیں اللہ پاک ان کے نصیب اچھے کرے. جو اچھا جی، جن کو میرے ولاگس اچھے لگتے ہیں، جو میں اس سے پیار کرنے والے ہیں، وہ میرا ولاگ جو ہے بار بار دیکھیں، اور جن کو میں اچھی نہیں لگتی وہ میرے ولاگ سے دفع ہو جائیں. اللہ حافظ.